میرا یہ میسج انڈیا کے آرمی چیف کے لیے ہے، تم ہر ہمیشہ پاکستان کو چیلنجز صرف کرتے آ رہے ہو، میں نے تمہارے گریٹ کالی کو چیلنج کیا ہے، تم لوگ اتنے بےغیرت ہو گئے، ابھی تک اس کو تم نے تیار ہی نہیں کیا، ابھی بھی میں اس کا انتظار کر رہا ہوں، تم لوگ ہمارے ساتھ کیا لڑو گے؟ ہم تمہیں بندوقوں سے نہیں صرف تپڑ سے ماریں گے، یہ ایک ہاتھ تم سب کے لیے کافی ہے، تم یہ پٹھان کا ہاتھ ہے، پٹھان کا آرمی چیف اگر یہ منہ پہ پڑ گئے نا سیدھا اوپر جاؤ گے، تیار ہو جاؤ تیار، ہم تو کب سے تیار بیٹھے، تم نے اگر ذرا سی بھی حرکت کی نا تو ہیروشیما میں کیا تباہی ہوئی ہوگی، انڈیا میں اس طرح تباہی کریں گے نا کہ پوری دنیا یاد رکھے گی، تم تو آئے تھے نا پہلے لاہور آنا چاہتے تھے چائے پینے کے لیے، وہ چائے ابھی تک ٹنڈی ہو رہی ہے اور تم لوگ نہیں آئے، آ جاؤ ہم انتظار کریں گے تم لوگوں کا۔